ناظرین اکرام، آپ کے ایک خواب اور اس کی تعبیر لے کر ہم ایک بار پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ ناظرین اکرام، آج ہمارے خواب کا جو موضوع، جو ٹاپک ہے، وہ ہے بندر، جس کو انگلش میں منکی اور فارسی میں بوزینہ بولتے ہیں۔ اگر کوئی شخص اپنے خواب میں بندر کو دیکھتا ہے یا بندر سے متعلق کوئی خواب دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر کیا ہوگی اور اس کی آنے والی زندگی پر اس کا کیا اثر ہوگا، آج ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتائیں گے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ناظرین کرام، اگر آپ کو ہمارا ویڈیو اچھا لگے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے اور صدقہ جاریہ کی نیت سے اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر ضرور کریں، کیونکہ نیک بات کا پھیلانا بھی صدقہ جاریہ ہوتا ہے۔ تو آئیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا کہ بندر خواب میں ایک فریبی اور ملعون دشمن پر دلیل ہے، یعنی اگر کوئی شخص خواب میں بندر کو دیکھتا ہے تو اس نے ایک فریبی اور لعنت کیے ہوئے دشمن کو دیکھا ہے، اور اگر دیکھے کہ بندر کے پاس بیٹھا ہے اور وہ اس کا مطیع ہے، اس کا فرما بردار ہے، تو اس بات کی دلیل ہے کہ وہ دشمن پر غالب آئے گا اور اس کو مطیع کرے گا، یعنی دشمن پر وہ فتح حاصل کرے گا، وجے حاصل کرے گا اور اس کو اپنے قابو میں کرے گا۔ اور اگر خواب میں دیکھے کہ بندر کے ساتھ لڑا ہے، بندر کے ساتھ اس نے لڑائی کی ہے تو اور اس سے ڈر گیا ہے، تو اس بات کی دلیل ہے کہ بیمار ہوگا اور شفا پائے گا، یا اس کے جسم پر عیب ہوگا اور اس سے خلاصی نہ پائے گا۔ یعنی اگر کسی شخص نے یہ دیکھا کہ اس کی لڑائی بندر کے ساتھ ہوئی اور لڑائی کرتے کرتے وہ بندر سے ڈر گیا ہے، تو اس بات کی دلیل ہے کہ وہ بیمار ہوگا، اور بیمار ہونے کے بعد میں وہ ٹھیک بھی ہو جائے گا، یا پھر اس کو کوئی ایسا اس کے جسم پر کوئی ایسا عیب، کوئی ایسا چوٹ لگے گی جس سے اس کو خلاصی نہیں ملے گی، جس سے اس کو آزادی نہیں ملے گی، وہ پرماننٹ اس کے جسم پر ہو جائے گی۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا کہ اگر دیکھے کہ بندر کو مار ڈالا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ دشمن کو مغلوب کرے گا، دشمن پر فتح حاصل کرے گا، اور اگر دیکھے کہ اس کا گوشت کھایا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ رنج اور عیب میں، رنج اور مصیبت میں، پریشانی میں گرفتار ہوگا۔ اور اگر خواب میں دیکھے کہ کسی نے اس کو بندر بخشا ہے، بندر گفٹ کیا ہے، تو اس بات کی دلیل ہے کہ کوئی اس کے ساتھ دشمنی ظاہر کرے گا، اپنی دشمنی اس کے ساتھ نکالے گا۔ حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس نے بندر کو مارا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ وہ بیمار ہوگا، اور بیمار ہونے کے بعد جلد ہی شفا یاب ہوگا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ بندر گھوڑے پر بیٹھا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ یہودی اس کی عورت سے فساد کرے گا، اور بندر یا خواب میں کسی فسادی عورت کو دیکھنا جادوگر ہوتی ہے، یعنی بندر، اگر کسی شخص نے خواب میں بندر یا کسی ایسی عورت کو دیکھا ہے جو فساد کر رہی ہے، لڑائی جھگڑا کر رہی ہے، تو وہ جادوگر ہوتی ہے۔ اور اگر دیکھے کہ بندر اس کے گھر میں آیا تو اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے گھر میں عورت جادو کرے گی، اور اگر دیکھے کہ بندر اس کے ساتھ باتیں کرتا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ عورت اس کا نقصان کرے گی۔ یعنی اگر کسی شخص نے یہ دیکھا ہے کہ بندر اس کے گھر میں گھس آیا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی عورت اس کے گھر پر جادو کرے۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ بندر نے اس کو کاٹا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ وہ بیمار ہوگا یا اپنے گھر والوں سے گالی گلوچ سنے گا۔ اور اگر خواب میں کوئی شخص دیکھے کہ بندر نے اس کو کوئی چیز دی ہے یا اس نے اس سے لی ہے اور لے کر کھائی ہے، تو اس بات کی دلیل ہے کہ اپنا مال خود برباد کرے گا۔ تو ناظرین کرام، یہ تھے آج کے ہمارے خواب کی تعبیر۔ تعبیر کے متعلق کچھ پوچھنا ہو تو کمنٹ ضرور کیجیے۔ ملتے ہیں آئندہ ایک نئے ٹاپک، ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔